السلام علیکم جی، امید کر رہا ہوں سارے ٹھیک ٹھاک ہو. سو آئی سن خدمت وچ نئی ویڈیو کی نظر ہے جناب والا حصہ موسم موجود ہے جناب تن گلی نے مقام پر ایتھے جناب والا ایک دربار ہے او جناب دربار وچ سن علم جو سی جناب اسا ایتھے آیا جناب اسا ہے جی اج جگہ نی ویڈیو لازمی بنانی ہے. اب اس دربار نا نام ہے جناب حضرت بابا داؤد شاہ اکانی. ٹھیک ہے تے دربار دے اندر وی جلے جناب سی نال دسنے اندر جانے تو پہلے جناب ایتھے ایک مسجد بنی ہوئی ہے. مسجد نے وچ ویو کرانے جڑا بندہ ایتھے چنا نماز بھی پڑھ سکنا تے باقی اندر جلی کے دربار نے ویو کراسا تے سب تو پہلے جناب علی میں سی مسجد جڑی ایتھے بنی ہو دسنا. کیمرہ مین ذرا کیمرہ مارو. ایتھے جناب مسجد بنی ہوئی ہے جڑا بندہ اچنا ایتھے نماز بھی ادا کر سکنا تے باقی اسا اندر جلنا تے تساں کی جناب دربار وی دسنی ہے. چلو ہوں جلے ہیں دربار نے اندر تو دربار نے اندر جلی کے ویو کرانے ہاں. یہ آئی جاؤ جی جناب اس ٹائم اصا جناب دربار نے اندر ہی موجود ہیں. ٹھیک ہے دربار میں ماشاء اللہ بڑا سونا مقبرہ بنیا باقی بھی قبر بنی جی قبر جناب انہوں بہت ہی بڑا وجود ہے. کیمرہ مین ذرا کیمرہ مارو. دربار نے اندر اچھو تو جناب اتنے دیے ٹیے بھی مل سن جہاں بھی عقیدت مند اتنا اچھا جناب وہ دیے بالا وا فی الحال تو بارشیں نے مجھے تھوڑے سے گلے ہوئی ہیں جی تو میں ایک دیا بالی چھوڑا بہت سارے اتنے دیے پے ہوئے ہوں باہر جلی کے سکی دسنے جناب باہر اٹھ کے جلدی ہوئی چلے دکان باقی کیمرہ مین کیمرہ ماروں.